मुजीबुर रहमान साहब, ये देखें कि कभी तो जमात अहमदिया की अमन पसंद तालीमात को देखकर हमारे पे इल्ज़ाम ये लगाया जाता है कि ये लोग अंग्रेज़ों के एजेंट हैं। और कभी ये है कि दहशतगर्दी के वाक़यात पे ये कहते हैं कि इस दहशतगर्दी के वाक़े के पीछे जमात अहमदिया का और मगरबी ताकतों का हाथ है। ये किस किस्म की कन्फ्यूजन पर मबनी एतराज़ है? जी मुजीब साहब। जी आसिफ साहब, बात यह है कि खुशनूद अली साहब ठीक कहते हैं, ये इनका हक है, जितना चाहें जाहिर करें, जितना चाहें जाहिर ना करें। दुनिया भर में तो मीडिया आज़ाद है ही, पाकिस्तान में इन दिनों में कुछ ज़्यादा ही आज़ाद है। हम आज़ादी इजहार के सबसे बड़े अरमबरदार हैं। हम दूसरों के लिए भी ये हक मांगते हैं, अपने लिए भी मांगते हैं, मगर हमारा मीडिया अपना हक तो पूरा इस्तेमाल करना चाहता है, अहमदियों को यह हक जुज़वी तौर पर देने को तैयार नहीं। ये जो उन्होंने फरमाया कि जितना चाहें जाहिर करें, जितना चाहें जाहिर ना करें, तो इस बारे में तो मुझे कोई शक नहीं है कि खुशनूद अली साहब अपने हक से अच्छी तरह वाकिफ। सवाल सिर्फ ये है कि हुकूक के मुकाबले में कुछ जिम्मेदारियां और फराइज भी होते हैं। वो जिम्मेदारियां या फराइज जो हैं उनसे ये वाकिफ ही नहीं है या जानबूझकर उनसे इगमाज कर रहे हैं, एतराज कर रहे हैं। ये जो उन्होंने कहा कि जो मैंने जाहिर किया वो मेरा हक है, जो मैंने जाहिर नहीं किया वो मेरा हक है, ये मैं आपसे अर्ज करूं, ये एक लिहाज से उसूलन ये बात दुरुस्त है, ये गलत नहीं है। दुनिया भर के सहाफ़ी खबरों के बारे में अपनी सोर्स जाहिर नहीं किया करते और उन्हें ऐसा करने पर मजबूर भी नहीं किया जा सकता। खुशनूद अली साहब शायद इस रवायत की आड़ लेकर ये कह गए हैं कि जो मैंने बताना था बता दिया, जो नहीं बताना था नहीं बताता, मेरा हक है। मगर इन्होंने खुद फरमाया मैं कोई ऐसा वैसा सहाफ़ी नहीं हूँ। ये CPNA के सदर हैं, इतने कोई नौआमोज भी नहीं है कि इनको ये पता ना हो कि न्यूज़ और व्यूज़ में क्या फ़र्क है। न्यूज़ की सोर्स वो बताने पर मजबूर नहीं है, लेकिन व्यूज़ जाहिर करने के लिए उनकी बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं। खबर की रिपोर्टिंग भी जिम्मेदारी का तकाजा करती है, मगर कॉलम निगारी और इदारिया नवीसी जो है ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी का तकाजा करती है। इदारिया नवीस अपने इदारिया में राय का जब इजहार करते हैं तो उसकी कोई बुनियाद होनी चाहिए, वरना सहाफती दुनिया में इसे राय नहीं इल्जाम तराशी कहा जाएगा। खुशनूद अली साहब ने दाता दरबार के ज़िमन में के बारे में, दहशतगर्दी के ज़िमन में, जमात अहमदिया के बारे में जो एक लायानी और बेपर की उड़ाई है, वो इदारती कॉलम में बात की है, वो कोई खबर की रिपोर्टिंग नहीं है। इदारती कॉलम तक ये बहुत सफर तय करके आए हैं। इनकी रिपोर्टिंग से भी हम पाकिस्तान में खूब वाकिफ हैं, कैसी कैसी रिपोर्टिंग होती थी और जब रिपोर्टिंग की तहकीक की जाती थी तो पीछे क्या क्या निकलता था, उससे हम वाकिफ हैं। ये सारा सफर तय करके रिपोर्टिंग का अच्छी बुरी जैसी भी इन्होंने की, अब ये इदारती मकाम तक पहुंच गए हैं। इदारिये भी लिखते हैं, कॉलम भी लिखते हैं और CPNA के चेयरमैन भी हैं, और जो ये फरमा दें वही कानून है, मुस्तनद है इनका फरमाया हुआ। तो ये जो है ये अपनी हर बात को कानून के दर्जा दे देते हैं। रही ये बात कि दहशतगर्दी के पीछे, दाता दरबार की दहशतगर्दी के पीछे अहमदियों का हाथ है, तो मौसूफ जो हैं ये बड़े पुराने साजिशें तराशने के आदी हैं, और हर वाक़ये के पीछे अहमदियों को की साजिश करार दे देने का ये रवैया जो है ये भी पाकिस्तान में कोई नया नहीं है। इनसे पहले भी एक मौलाना होते थे, वो बड़े दावे से कहते थे कि बहरुल काहिल की तह में दो मछलियां लड़ पड़ें तो उसकी जिम्मेदारी भी अहमदियों पर है और उन्हीं की साजिश है। और उन मौलाना का हाल ये था कि खुद ये साजिश उन्होंने रची थी कि मिर्जा ताहिर अहमद को पकड़ लो तो असलम कुरैशी का पता मिल जाएगा, वरना मुझे चंदौट के चौराहे पर फांसी दे देना। और हुआ ये कि असलम कुरैशी साहब खुद आके एक दिन टीवी पर DIG और सीनियर पुलिस अफसरों के साथ हाजिर हो गए। तो साजिशों को ये बताना कि साहिल के बहरुल काहिल की तह में मछलियां लड़ पड़ें तो वो भी अहमदियों की साजिश है, ये रवैया कोई दया नहीं है।
اور یہ میں آپ سے بتاؤں، یہ خشنود علی صاحب کو یہ بھی ضمناً کہہ رہے تھے کہ قرآن میں تو نہیں لکھا ہوا، میں ان کو قرآن بھی سنا دوں تھوڑا سا. یہ رویہ جو ہے یہ اس کی نشاندہی قرآن میں بھی ہوتی ہے. یہ صرف خشنود علی صاحب کا یا مولانا منظور چنوٹی کا رویہ نہیں ہے. کئی ہزار سال پہلے حضرت موسیٰ کے زمانے میں، یہ سورہ اعراف کی آیت 131 یا 30 نکال کے دیکھیں، فرعون کے زمانے میں بھی رویہ یہ تھا کہ جب اپنی بدعمالیوں کے نتیجے میں کوئی مصیبت آ پڑتی تھی تو کہتے تھے موسیٰ ہم نے فال نکالی ہے، ہماری ساری مصیبتوں کا ذمہ دار تو ہے. تو احمدیوں کو اپنی ہر غلطی کا ذمہ دار ٹھہرانا، یہ کس رویے کی یہ نشاندہی کر رہے ہیں اور کس رویے کے یہ پیروکار ہیں، ذرا غور کر کے دیکھیں. آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں. ہم اگر کچھ عرض کریں گے تو شکایت ہوگی، میں کچھ نہیں کہتا. تو رہ گئی یہ بات کہ یہ لوگ جو اپنا کیا دھرا ہے وہ ان کے سامنے آ رہا ہے. حقیقت یہ ہے کہ دہشت گردی کے جو کانٹے ہمارے حکمرانوں نے بوئے ہیں وہ فصل تو اب ان کو خود ہی کاٹنی پڑے گی. جماعت احمدیہ پر الزام دینے سے کام نہیں چلے گا. اور یہ جو ہے کہ دہشت گردی احمدیوں نے کی ہے، تو ان الزامات کی اپنا آصف صاحب آپ پرواہ نہ کریں. پاکستان کے لوگ، دنیا بھر کے لوگ، اکثریت ان کی خاموش ضرور ہوتی ہے، دوسروں کی بلا اپنے گلے میں نہیں ڈالتی، لیکن اکثریت بیوقوف نہیں ہوتی. وہ دیکھتے بھی ہیں، وہ سنتے بھی ہیں، وہ جماعت کو بھی جانتے ہیں، جماعت کے مزاج کو بھی جانتے ہیں، جماعت کی روایات کو بھی جانتے ہیں. وہ ان باتوں پر کان نہیں دھرتے. جن کے ساتھ یہ واقعات پیش آتے ہیں روزمرہ، وہ خود نشاندہی کر رہے ہوتے ہیں کہ ان کو کہاں ان کو شک ہے. آج بھی پاکستان میں وزیر قانون جو پنجاب کے ہیں اور وزیر قانون جو ہمارے وفاق کے ہیں، ان کے بیانات پڑھیں تو وہ کچھ نشاندہیاں کر رہے ہیں. کچھ لوگ کدھر کو دھیان جاتا ہے وہ کر رہے ہیں، اور ان لوگوں کو خوب پتا ہوتا ہے کہ کیا ہوا ہے اور کدھر سے ہوا ہے. تو احمدیوں پر الزام لگانے سے کچھ نہیں بنے گا. احمدی تو وہ لوگ ہیں کہ 28 مئی کو کتنا بڑا سانحہ ہوا، لاہور خون میں نہا گیا، 2 مسجدوں میں نمازیوں کو شہید کیا گیا جو خدا کی عبادت کرنے کے لیے گئے ہوئے تھے. کچھ بھی تھی عبادت کرنے کے لیے گئے ہوئے تھے، نماز پڑھنے کے لیے گئے ہوئے تھے. اتنا بڑا حادثہ گزرا، اور اتنے بڑے حادثے پر جماعت احمدیہ کا جو رویہ تھا اس رویے کو قوم نے نہیں دیکھا. کوئی ایک ٹائر جلا، کوئی ایک ہڑتال ہوئی، کوئی ایک کسی نے جا کے کسی وزیر کے گھر کا یا کسی ڈی آئی جی کے گھر کا یا کسی ایس پی کے گھر کا محاصرہ کیا، گھیراؤ ڈالا کہ صاحب آپ ہماری حفاظت کے ذمہ دار تھے، حفاظت کیوں نہیں کی؟ تو یہ جماعت جو ہے سازشیں کرنے والی ہے. یہ جماعت یہ ذہن سازشیں کرنے والوں کا ذہن ہے. پاکستان کے لوگ دیکھتے نہیں ہیں کیا؟ وہ سمجھتے نہیں ہیں؟ خوب سمجھتے ہیں، مگر اس کے اظہار کا حوصلہ نہیں ہے. مگر خشنود علی صاحب خاطر جمع رکھیں، یہ ہماری صحافت کی آزادی، اس کے اوپر جتنا آپ نے اچھل کود کرنی ہے کر لیں، یہ ہمیشہ نہیں رہے گی. صحافیوں کے اندر سے آوازیں اٹھیں گی اور آخر جو صحافتی اقدار ہیں وہ غالب آئیں گی. ہم دنیا کی نیک قدروں پر اچھی امیدیں رکھتے ہیں، پاکستان کے صحافیوں سے اچھی امیدیں رکھتے ہیں. غیر ذمہ دارانہ صحافت ہمیشہ نہیں چلے گی، ختم ہو جائے گی. اور اس وقت جو یہ کہتے ہیں کہ میرا فرمایا ہوا قانون ہے، ان کو دیکھنا پڑے گا کہ یہ کیا ہے. اور یہ جو آپ فرماتے ہیں کہ یہ تضاد ہے، پہلے کہتے تھے کہ امن پسند جماعت ہیں تو انگریزوں نے ان کو سہ دے رکھی ہے، مغربی طاقتوں نے سہ دے رکھی ہے، اور جب دہشت گردی ہوئی ہے تو اب کہتے ہیں یہ دہشت گرد ہیں. تو ان دونوں باتوں میں بڑا تضاد نظر آتا ہے. تضاد تو ہے مگر تضاد نہیں بھی ہے، رویہ ایک ہی ہے. بات یہ ہے یہ ایک ہی سکے کے 2 پہلو ہیں جو مختلف رنگ میں ظاہر ہوتے ہیں. معمور من اللہ نے سمجھا عقل اور دلیل کا زمانہ ہے، خون ریزی اور تلوار کے ذریعے جہاد کے تصورات کو لے کر آگے بڑھو گے تو نقصان اٹھاؤ گے. انہوں نے اس معمور من اللہ کی آواز کو نہیں سنا، جہاد کے غلط تصورات سے چمٹے رہے، اور جو آخر دہشت گردی کی شکل اختیار کر گیا. صحیح اسلامی اصول اور نیک نصیحت نہ ماننے کا وبال اپنے اوپر آیا تو موسیٰ کی قوم کی طرح، آل فرعون کی طرح کہنے لگے کہ تمہاری وجہ سے آیا ہے. بھول گئے کہ ہم نے نصیحت نہیں سنی تھی.
تو یہ اب آیا، یہ تضاد تو تاریخی ہے، میں اور آپ اس کا کچھ نہیں کر سکتے، اور اب بھی سوائے اس کے کہ ہم یہ کہیں کہ بھائی صاحب اب بھی اگر نہ سمجھے تو سمجھائے گا خدا. میں تو یہی عرض کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ مجیب الرحمان صاحب، جزاک اللہ.